भाई, मेरे लिए मेकअप किट ज़रूर लेकर आना। रिमशा अपने भाई शामिर से वीडियो कॉल पर मुंह बनाकर बोली। हाँ हाँ, भाई को तो और कोई काम नहीं है ना। एक तो वो पहले ही तुम्हारी शादी पर इतने अखराजात कर रहा है और ऊपर से तुम्हें अपने नत नई फरमाइशों की पड़ी हुई है। आखिर क्या चीज़ है जो यहाँ नहीं मिलती? उसे घूरते हुए बोली थी, जबकि वो सर झटक कर रह गई। कोई बात नहीं गुड़िया, मैं तुम्हारे लिए ले आऊँगा। जो जो कहोगी वो सब लाऊंगा। आखिर मेरी बहन की शादी है। शामिर उसकी जानिब देखते हुए मुस्कुराया, जबकि उन दोनों की माँ उनका प्यार भरा मुजाहिरा देखकर सर थाम कर रह गई थी और कमरे से बाहर जा चुकी थी। जैसे ही वो कमरे से बाहर गई, रिमशा चेहरे पर शरारती मुस्कुराहट लिए शामिर की जानिब देखने लगी, जबकि वो ना समझी से उसके तासुरात जांचना चाह रहा था। क्या ऐसे क्या देख रही हो? उसकी जानिब देखते हुए बोला। सच सच बताइए भाई, बाहर कोई लड़की पटा रखी है क्या आपने? वो आंखों में शरारत लिए बोली, जबकि वो इसकी बात पर सुर्ख चेहरा लिए उसे घूरने लगा था। ये कैसे बातें करने लगी हो? तो उसका सवाल ही ऐसा था कि उसे सही तरह से घूर भी नहीं पा रहा था। कोई ऐसा मुश्किल सवाल भी तो नहीं मैंने कर दिया? सच सच बताइए, बाहर कोई मैम फंसा दी है ना आपने? उसकी जानिब देखकर उसे तंग करने वाले लहजे में बोली थी, जबकि वो नफी में सर हिला कर रह गया था। तुम्हें मेरा बड़ा पता है, मैंने तो कोई लड़की पसंद नहीं की और ना ही मैं इस तरह का मिजाज रखता हूँ। काम करने के लिए आया हूँ तो बाहर काम ही करूँगा ना। उसकी जानिब देखते हुए उसे गिड़कते हुए बोला, जबकि वो खिलखिला कर हंसती थी। अगर कोई लड़की आपने बाहर पसंद की तो मेरी सलाह यही है कि अभी पसंद कर ले, कोई बाहर की मैम ही ले आइएगा। वरना अगर आप इस दफ़ा पाकिस्तान आए तो अम्मी ने आपकी किसी भी खोटने से आपको बांध देना है। मैं बता रही हूँ आपको। उसकी बहन उसे हदायत देते हुए लहजे में बोली थी, जबकि अब की बार गिड़कने की बारी शामिर की थी। क्या हो गया तुम्हें गुड़िया? इतना डर क्यों है तुम्हें? मुझे यकीन है कि अम्मी मेरी मर्जी के बगैर कहीं रिश्ता नहीं करेंगी। तुम फिक्र मत करो। वो उसे तसल्ली देते हुए बोला, जब वो उसे मायनी खेजी से देखने लगी। ऐसा सिर्फ आपको लगता है भाई। अब एक दफ़ा आपके पाकिस्तान आने की देर है, फिर आपको अच्छी तरह से पता चल जाएगा कि देसी घर वाले किसी की सुनते हैं या फिर आपकी। वो शरीर ऐसी में बोली थी, जबकि वो दो पल के लिए सोच कर रह गया था कि उसकी बहन ने ऐसा क्यों कहा था। एक हफ्ता पलक चिपकते गुजर चुका था, जबकि वो बैरून मुल्क से वापस आ चुका था। उसने ये चंद दिन अपनी बहन के साथ मज़े से गुजारे थे। कभी उसे शॉपिंग पर ले जाता तो कभी कुछ खिलाने ले जाता। उसकी इकलौती बहन थी, उसकी जान बसती थी उसमें, और ना ही वो उसकी आंख में आंसू बर्दाश्त कर सकता था। तभी शादी से पहले उसके हर एक चाव पूरे कर रहा था कि आखिरकार शादी का दिन भी आन पहुंचा। इससे पहले कि निकाह के बोल पड़े जाते, दूल्हे की माँ खड़े होते हुए बोली, रुक जाओ, अभी ये निकाह नहीं हो सकता। उनकी बात पर सारे ही परेशान नजर आने लगे, जबकि शामिर भी परेशानी से उठ खड़ा हुआ। उनके करीब गया। आंटी, आखिर आप कहना क्या चाहती है? और इस मौका पर ऐसी बातें अच्छी नहीं लगती। पहले निकाह होने दीजिए, बाद में बात करते हैं। उसने तसल्ली देते लहजे में कहा, जबकि वो सर झटक कर रह गई। ऐसा तो कुछ नहीं होने लगा बेटा, कि जो बात होगी वो निकाह से पहले ही होगी। हमारी डिमांड ये है कि हमारी बेटी की भी शादी तुमसे आज ही होगी। ये कहते हुए वो उसे शशर छोड़ गई थी, जबकि वो उनको बेयकीनी से देखने लगा था। क्यों, ये क्या कह रही है? उसकी अम्मी भी उठ के आगे आ गई थी और परेशानी से उसे समझाने लगी थी, मगर उन पर किसी भी बात का कोई असर नहीं हो रहा था। अब तो भाई रुखसती तभी होगी जब समीना, तुम अपनी बेटे की शादी हमारी बेटी से करोगी। वो अपनी 15 साल सौतेली बेटी को आगे करते हुए बोली थी, जबकि वो फटी फटी आंखों से उस लड़की को देखने लगा था जो महज 15 साल की थी। उसकी उम्र में और उस लड़की की उम्र में 10 साल का फर्क था। उसकी बहन भी ये सब सुनकर रोने लगी, जबकि वो लब भींचे इस मामले को हैंडल करने की कोशिश कर रहा था। मगर वो जितना हैंडल करने की कोशिश करता, मामला उतना ही उसके हाथों से निकलता जा रहा था। आखिरकार उसकी माँ जबरदस्ती आ गई और उसका हाथ पकड़कर ये कोने में ले गई। शामिर, तुम्हें अपनी बहन की खुशियों की खातिर ये निकाह करना ही होगा। वो उसकी जानिब देखते हुए खड़े लहजे में बोली थी, जब वो उनसे हाथ छुड़ा कर रह गया। अम्मी, आपको क्या हो गया? आप क्यों नहीं समझ रही है? ये सब दुख नहीं रहा, ये
یہ لوگ تو ہیں ہی فراٹ، ہمیں ریمشا کی شادی یہاں کرنی ہی نہیں چاہیے. میری ماں نے تو ابھی سب کچھ رکھوا دیتا ہوں. وہ ان کی جانب دیکھتے ہوئے بولا جب اس کا بازو جھٹک کر رہ گئی. پاگل ہو گئے ہو کیا؟ اگر تم نے یہ سب کرنے کی کوشش کی تو تمہاری بہن کا آگے سے کوئی رشتہ نہیں آئے گا. سمجھے تم؟ ابراڈ سمجھ رکھا ہے کیا تم نے؟ یہ پاکستان ہے، یہاں چھوڑی ہوئی لڑکی کی کو کوئی نہیں اپناتا. یہ کہتے ہوئے اسے عقل دلا گئی جبکہ وہ لب پیچھے انہیں دیکھنے لگا. تو پھر آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ صاف صاف کیوں نہیں کہتی؟ وہ ان کی جانب دیکھتے جیسے ان کی سوچ جانچنا چاہ رہا تھا. جب اگلے لمحے انہوں نے کہا تم اس سے نکاح کر لو، پیاری بچی ہے، پھر کیا ہوا، تم سے تھوڑی چھوٹی ہے، وقت کے ساتھ ساتھ سمجھدار ہو ہی جائے گی. وہ یہ کہتے اسے حیرت کے سمندر میں غوطہ کر گئی تھی. امی خدا کا خوف کرے، وہ بچی ہے یار، چھوٹی ہے مجھ سے، میں کیسے اس سے نکاح کر لوں؟ شامر جو لندن سے بہن کی شادی اٹینڈ کرنے آیا تھا اب یہاں آ کر پچھتا رہا تھا. میں بھی تو تمہارے باپ سے اتنی چھوٹی تھی، تب تمہارے باپ نے بویلا نہ کیا، پھر تم کیوں کر رہے ہو؟ ان کی عجیب ہی منطق تھی اور وہ اب اپنا زبردستی نکاح کروانے پر بھڑک اٹھا تھا. لڑکے والوں نے اس کی بہن کی رخصتی پر شامر کی امیری اور خوبصورتی دیکھتے اچانک یہ ڈیمانڈ رکھتی تھی جس سے شامر کو صاف پتہ چل گیا تھا کہ وہ لالچی لوگ تھے. امی میں یہ نکاح نہیں کروں گا، وہ ضدی لہجے میں بولا جب اس کی ماں جھٹکے سے اس کی ٹھوڑی دبوچ کر اس کی جانب پر گئی جہاں اس کی بہن سٹیج پہ بیٹھی رو رہی تھی. پھر کیا تھا، سارے اعتراضات دھرے کے دھرے رہ گئے تھے. اپنی ماں کے مجبور کرنے اور اپنی بہن کی خوشحال زندگی کے لیے اس نے ایک کڑوا گھونٹ پی لیا تھا. نہ چاہتے بھی اس نے اپنے سے 10 سال چھوٹی انایا سے نکاح کر لیا تھا. تب جا کر کہیں اس کی بہن کی رخصتی ہوئی تھی. سو انایا اب سے تم اس لڑکے کے ساتھ رہو گی، یہ تمہارا شوہر ہے. اپنی ستینی ماں کی بات وہ آنکھوں میں موٹے آنسو لیے انہیں دیکھنے لگی. یہ مجھے ماریں گی کیا آپ کی طرح؟ اس کی معصومیت سے لب لٹکا کر ان کا بھانڈا بھولنے پر اس کی ستیلی ماں کلس کرے گی. ارے نہیں، یہ تو بہت اچھا ہے، تمہیں پیار سے رکھے گا، مارے گا بھی نہیں، دوست بن کرے گا. اب جاؤ. وہ اس کے بازو پر چپکی برتے اسے شامر کی طرف دکھیرتے بولی کھانا ملے گا وہاں؟ وہ ایک بار پھر سے ان سے سوال کو ہوئی تو وہ سر پیٹ کر رہ گئی جبکہ شامر یہ سوچنے لگا کہ اس نے کن چول لوگوں میں شادی کر لی ہے اور وہ تیزی سے وہاں سے نکل گیا جبکہ شامر کی امی نے اسے سہارا دیا اور باہر تک لے آئی. اس سے پہلے کہ وہ گاڑی لے کر فرار ہوتا شامر کی امی نے تیزی سے گاڑی کا دروازہ کھولتے اسے اندر شامر کے ساتھ بٹھایا تھا. اسے لے جاؤ گھر، میں رشتہ داروں کے ساتھ آ جاؤں گی. لیکن امی اس کی کوئی بھی بات سنے بغیر وہ گاڑی کا دروازہ بند کرتے گاڑی آگے بڑھا گیا تھا جبکہ اس کی ماں اس کی تیزی سے وہ رش ڈرائیونگ کرتا وہ سر تھام کر رہ گئی تھی. ہائی میں مر گئی، یہ کیا کر رہا؟ وہ سیٹ کو دبوچے اس کی جانب سہمی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولی تھی. کیا کر رہا ہوں؟ کیا مطلب؟ کیا تمہیں نظر نہیں آ رہا گاڑی ڈرائیو کر رہا ہوں میں؟ اس کی جانب تیکھی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولا جبکہ وہ منہ بگاڑ کر رہ گئی تھی. تو کیا آپ کو گاڑی چلانی نہیں آتی؟ وہ اس کی جانب ٹکر ٹکر دیکھتے ہوئے بولی جبکہ اسے ایسے دیکھنے لگا جسے اس کا دماغ چل گیا. پہلے کبھی گاڑی میں بیٹھی ہو؟ وہ اس کی جانب دیکھتے نہ جانے کیوں سوال کو ہوا جو وہ دھیرے سے نفی میں سر ہلا کر رہ گئی. ہمارے گھر میں تو گاڑی سے ہی نہیں، ہاں لیکن سڑکوں پر بہت بار دیکھی ہے. وہ کسی سیانی عورتوں کی طرح سر ہلاتے ہوئے بولی جبکہ وہ اپنا پھٹتا ہوا سر تھام کر رہ گیا. تم مت ہی بولو تو اچھا ہے کیونکہ تمہارے بولنے سے نا میرے سر میں اب درد ہو رہا ہے. وہ اس کی جانب دیکھتے اسے وارننگ دیتے لہجے میں بولا جبکہ وہ اس کی جانب پریشان نگاہوں سے دیکھنے لگی. تو کیا میں آپ کا سر دبا دوں اگر آپ کا سر درد ہو رہا ہے؟ وہ اس کی جانب دیکھتے معصومیت سے ہاتھ آگے جانب کرتی ہوئی بولی تھی جب وہ ایک دم اس کا ہاتھ چھٹک کر رہ گیا اور اس کی آنکھوں سے موٹے موٹے آنسو نکلنے لگے. کیا آپ یہ آنکھوں سے بچھار کیوں جاری کرتی ہے؟ ایسا بھی کیا کہہ دیا ہے میں نے تمہیں؟ وہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے ضبط سے بولا تھا. آنکھیں سرخ پر رہی تھی جبکہ وہ سون سون کرتے ہوئے بولی تھی آپ نے میرے ہاتھ پر تھپڑ مارا ہے
वो उसकी जानिब देखते शिकवा कुन लहजे में बोली थी। जब वो गहरा सांस भरते खुद को काम डाउन करने लगा, देखो तुम मेरे बालों को हाथ लगा रही हो और मुझे बिल्कुल पसंद नहीं कि कोई मेरे बालों को हाथ लगाए। सच में? उसकी जानिब देखते उसे एक और बात हिफ्स करवाते हुए बोली थी, जो तेजी से इस बात में सर हिलाकर रह गई थी। आईना नहीं लगाऊंगी। कुछ ही देर में वो लोग घर पहुंच गए थे। जब वो गाड़ी का दरवाजा खोलते तेजी से बाहर निकला था, जबकि वो अभी तक गाड़ी में बैठे हुए उसकी जानिब देख रही थी। जब वो कुछ देर तक गाड़ी से बाहर ना आई तो वो वापस निकल कर घर से बाहर आया और उसको ऐसी नजरों से देख रहा था जैसे कच्चा चबा चला जाता हो। तुम बाहर क्यों नहीं आ रही? उसकी जानिब देखते हुए बोला था। ये खुलता कैसे मुझे मालूम नहीं है। वो खोलने के चक्कर में गाड़ी को अंदर से लॉक कर चुकी थी, जिस पर सबर के घून पड़ते दूसरी जानिब आया था और गाड़ी अनलॉक करते उसे खींच कर बाहर निकाला था और फिर यही नहीं, उसको खींच कर अंदर लेकर गया था। जब तक वो कमरे में पहुंच नहीं गया तब तक उसका बाजू ना छोड़ा था। खुद को ठंडा करने के लिए फौरन एक ट्राउजर शर्ट लेते वो वॉशरूम में घुस गया था ताकि अपना गुस्सा शांत कर सके। और ऐसा तभी मुमकिन था जब वो ठंडे पानी से शॉवर लेता। जैसे ही शॉवर लेकर वो बाहर आया तो उसकी आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि सामने ही बैठकर वो लड़की घूंघट ओढ़े बैठी थी, जबकि वो अपना दिल थाम कर रह गया था। क्या इस लड़की की कोई भी कुल सीधी थी या नहीं? वो एकदम करख्त लहजे में दहाड़ा कि वो दहल के रह गई। ये क्या कर रही हो? ऐसे क्यों बैठी हो? वो उसकी गर्ज के कहने पर घूंघट के नीचे से मिनमिनाते हुए लहजे में बोली थी। वो मैंने ना स्टार प्लस के ड्रामों में देखा है कि जब दूल्हा कमरे में आता है ना, कि वो दुल्हन का घूंघट उठाता है और फिर उसको मुंह दिखाई भी मिलती है। मुझे भी मुंह दिखाई चाहिए। वो घूंघट चेहरे पर डाले, वैसे ही हाथ आगे करते हुए उससे मुंह दिखाई मांगते हुए कहा था, जबकि उसका दिल कर रहा था कि वो किसी दीवार में टक्कर मार ले। आखिर उसकी माँ ने उसे कहाँ फंसा दिया था। यू नो व्हाट, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। तुम पूरी की पूरी पागल हो। मेरा तुम्हारे साथ गुजारा नहीं हो सकता। उसकी जानिब देखते कटीले लहजे में बोला, जबकि उसका गुस्सा समझने से अभी भी कासिर थी। अभी उसकी उम्र ही क्या थी जो वो इन लहजों को समझ सकती। मगर ये लहजा हमेशा उसकी माँ से मुशाबत रखता था, जो उसे हमेशा कड़वी कसीली बातें सुनाती थी, मारती थी, खाने को भी कम देती थी। वो गुस्से से अलमारी से अपनी चीजें निकाल कर पैक करने लगा और पासपोर्ट निकालते वो अपने छोटे से हैंड बैग में रखता बंद करने लगा। इतनी देर से जब शामिनी ने उसका घूंघट ना उठा तो अनाया खुद ही अपना घूंघट उलट कर उसे बड़ी बड़ी आंखों से देखने लगी थी, जो कहीं जाने की पैकिंग कर रहा था। अरे, हम कहीं घूमने जा रहे हैं क्या? उसकी जानिब देखते इश्तियाक भरे लहजे में बोली, जो वो कुलस कर रह गया था। मेरा दिमाग खराब है क्या जो मैं तुम जैसी लड़की को अपने साथ घुमाने के लिए लेकर जाऊंगा? मेरा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं है लड़की। जबरदस्ती मेरे साथ अपना ताल्लुक जोड़ने की कोशिश भी मत करो, समझी? तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। और खबरदार, जो तुमने मेरे करीब आने की भी कोशिश की, उसको अपने करीब बढ़ते देख उंगली दिखा कर वार्न कर गया था, जबकि वो वहीं खड़े खड़े रोने लगी थी। मगर आप मुझे साथ क्यों नहीं लेकर जाएंगे? मेरी अम्मी ने तो कहा था कि आप मेरे दोस्त हैं और मैं आपके साथ रहूंगी। फिर आप मुझे अकेला छोड़कर क्यों जा रहे हैं? मैं अकेली कैसे रहूंगी इतने बड़े घर में? मुझे तो रास्ता भी नहीं आता। वो एक बार फिर से रोना शुरू कर चुकी थी, जबकि वो अब अपने बाल दबोच कर रह गया था। उसको इस तरह करते देख वो अपना रोना भूल कर उसके करीब आई। क्या आपको भी भूख लगी है? वो उसकी अजीब मंतक पर उसकी जानिब ऐसे देखने लगा जैसे उसका दिमाग चल गया हो। कहना क्या चाहती हो तुम? साफ साफ कहो। जब मुझे भी इस तरह भूख लगती थी ना रात को, और अम्मी फ्रिज से लॉक लगा देती थी, तो मैं भी अपने आप को दर्द देकर अपनी भूख को काबू क्या करती थी, क्योंकि मुझे वहां रात को खाना नहीं दिया करते थे ना। वो उसकी जानिब देखते हुए उसे एक और बात बताती हुई बोली थी, जबकि वो हैरत से उसे देखने लगा था जैसे वो पता नहीं कौन सी लड़की हो। क्यों तुम्हें रात को खाना क्यों नहीं मिलता था? उसकी जानिब देखते हुए बोला था, जब वो कंधे उचका कर रह गई थी। अम्मी कहती थी कि मेरा खाना खाने से उनका राशन जल्दी खत्म हो जाएगा। वो अपना राशन जल्दी खत्म नहीं करना चाहती थी इसके। वो इसकी जानिब देखते हुए बोली,
जबकि वो कुछ लम्हे कुछ बोल ही ना सका। तुम्हारी माँ सगी ही है ना? वो उसकी जानिब देखते अजीब लहजे में बोला, जब वो तेजी से नफी में सर हिलाकर रह गई थी। अरे नहीं, वो तो मेरी सौतेली माँ है ना। उसकी बात पर वो थंग नजरों से उसे देखने लगा। अगर उसने अपनी सौतेली बेटी का ये हाल किया था तो न जाने उसकी बहन का क्या हाल करती वो औरत। उससे किसी भी तरह की कमजरफी की उम्मीद की जा सकती थी। अलबत्ता जो भी था, उस लड़की के साथ नहीं रह सकता था। अगर वो इस लड़की के साथ रहता तो जरूर वक्त से पहले पागल हो जाता। उसने गहरा सांस भरा और वहां से निकलने लगा जब वो पीछे से बोली थी, क्या मुझे खाना मिलेगा? मुझे बहुत भूख लगी है, मैंने कुछ खाया नहीं है सुबह से। अम्मी ने कहा था शादी में जाकर खा लेना, और शादी में भी वो मुझसे काम ही करवाती रही। वो उसका हाथ थामे बेचारगी भरे लहजे में बोली, जब वो गहरा सांस भर के रह गया था और उसका हाथ थाम कर नीचे ले आया था। किचन में फिलहाल कुछ भी मौजूद नहीं था, क्योंकि आज रात देग वाला खाना वापस आना था। मगर चूंकि अभी वो लोग सबसे पहले पहुंच गए थे तो घर में कुछ खाने को मौजूद ही नहीं था। उसने तेजी से हाथ चलाते एक लजीज सा ऑमलेट तैयार किया और साथ ही ब्रेड की कुछ टोस्ट सेके और उसके आगे रख चुका था और खाने का इशारा किया। अरे वाह, अब तो खाला सकीना से भी अच्छा खाना बना लेते हैं। उसकी जानिब देखते हुए बड़ी बूढ़ी औरतों की तरह हाथ से इशारा करते हुए बोला, जबकि वो नासमझी से उसे देखने लगा था। ये खाला सकीना कौन है? उसकी जानिब देखते हुए बोला था, अरे हमारी अम्मी की खाला। जब अम्मी की तबीयत खराब हुआ करती थी तो कभी कभी खाना बनाने आती थी, मगर वो तो बहुत अच्छा खाना बनाती थी। मगर आप उनसे भी 4 हाथ आगे निकले। वो हाथ नचा नचा कर उसकी तारीफ के पुल बांधते हुए बोली थी और साथ ही बड़े बड़े नवाले लेने लगी थी ऑमलेट के, जबकि उसको खाना छोड़कर वहां से जा चुका था और एक बार उसको अपनी नजरों में बसाए हुए कभी ना वापस आने के लिए, क्योंकि वो जबरदस्ती के रिश्ते का कारण नहीं था। वो तो जा चुका था और पीछे वो उसके लिए मुश्किलात छोड़ गया था। पीछे जब वो खाने से फारिग हो चुकी तो उसे वहां ना पाकर वो फिर से रोने लगी। अचानक दराज में कई गाड़ियां आकर रुकी और उसकी माँ तेजी से अंदर आई, मगर उसे पूरे घर में न पाकर अब वो परेशान हो चुकी थी। जब वो किचन की जानिब आई पानी पीने के लिए तो उन्हें वो रोती हुई वहां नजर आई। अरे बेटा, तुम यहाँ क्या कर रही हो? और शामिर कहाँ है? वो उसकी जानिब देखते हुए परेशानी से बोली और उसे उठाते हुए पूछा। जब वो रोते हुए बोली, मैं मैं क्या करूँ खाला? वो तो इधर आते ही मुझ पर गुस्सा होने लगे थे। उन्होंने कहा था कि वो मेरे दोस्त भी नहीं बनेंगे और वो मेरे साथ भी नहीं रहना चाहते। मैं उन्हें गंदी लगती हूँ। आइंदा आइंदा मैं उनके करीब नहीं जाऊंगी। मैंने उन्हें कहा भी था कि वो मुझे साथ ले जाए, मगर वो मुझे साथ लेकर नहीं गए, मुझे छोड़कर चले गए हमेशा हमेशा के लिए। वो रोते हुए एक दफा एक के बाद एक बात कहते हुए बोली, जबकि वो खुद परेशान हो रही थी। बेटा क्या कह रही हो? आराम से बताओ, कहाँ चला गया और कहाँ जा सकता है वो तुम्हें छोड़कर? कहीं नहीं गया, उसे समझाते हुए बोली, मगर उस पर उनकी किसी बात का कोई असर ही नहीं हुआ था। नहीं, मैं सच कह रही हूँ, वो मुझे छोड़कर चले गए हैं। उन्होंने कहा था क्या वो कभी वापस नहीं आएंगे। उन्होंने अपने कपड़े एक बैग में डाले और फिर चले गए। मुझे अच्छी तरह पता है वो वापस नहीं आएंगे। वो उनकी जानिब देखते हुए बोली जब वो अपना सर थाम कर रखी थी। उनके बेटे ने ये क्या कर दिया था? अब वो मेहमानों को क्या जवाब देती? क्योंकि उसकी बात बाहर खड़े मेहमान साफ सुन चुके थे और उस लड़की को ही बदशुगन कहने लगे थे, जिसके लिए वो परेशान हो रही थी। दूसरी तरफ शामिर की खाला की बेटी जो कि उससे मोहब्बत करती थी और शामिर भी उसे पसंद करता था, ये सब जलती नजरों से दिख रही थी। वो तो वहां भी बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी शामिर ने कैसे उस लड़की से शादी कर ली थी, जबकि वो खुद उससे शादी करना चाहती थी, क्योंकि शामिर ने उसे कहा था कि उसी से ही शादी करेगा। उनकी ऑनलाइन चैटिंग पर बात भी होती थी, मगर अब तो सच जैसे सब कुछ ही खत्म हो गया था। उसने तेजी से शामिर को फोन लगाया था, मगर उसकी कोई भी कॉल रिसीव नहीं कर रहा था, ना ही कोई मैसेज सीन कर रहा था। ऐसा लग रहा था कि उसने सिम ही निकाल कर फेंक दी है, क्योंकि वो उसकी माँ का भी कोई फ़ोन नहीं उठा रहा था। वो जलती निगाहों से उसको देख रही थी और उसकी नज़रों में अनाया ही फसाद की जड़ थी।
جو کہ ان دونوں کے درمیان آ گئی تھی۔ خالہ اب تو چھوڑ دے اس لڑکی کی جان، اسی لڑکی کی وجہ سے ہوا ہے، یہ ہے ہی منوس، اس کی سبز قدم ہے۔ ایک تو اس کے ماں باپ نے اس کو نکالنے میں جلدی کر دی اور آپ نے بھی شامر کے پلے اس کو باندھ دیا، مگر کیا سوچ کر آپ نے اس کو شامر کے پلے باندھا تھا؟ اب چلا گیا نا وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، پتہ نہیں کب واپس آئے گا۔ اس سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا تو آپ نے کیوں اس کی شادی اس سے کروائی؟ بتائے خالہ، اب چلا گیا نا وہ ایک دم آگے جاتے اپنی خالہ کا ہاتھ جھنجھوڑتے بولی، جبکہ وہ گھورتی ہوئی نگاہوں سے اسے دیکھتی رہ گئی۔ المینا، یہ کس لہجے میں بات کر رہی ہو تم مجھ سے؟ اور وہ میرا بیٹا ہے، میں اس کے بارے میں کوئی بھی فیصلہ لے سکتی ہوں۔ مجھے تم سے پوچھنے کی کم از کم بالکل بھی ضرورت نہیں ہے کہ مجھے اس کے لیے کیا فیصلہ لینا چاہیے اور کیا نہیں۔ مجھے جو اس وقت ٹھیک لگا میں نے وہی کیا، اس لیے بہتر ہے کہ تم بھی چپ رہو اور یہ من گھڑت باتیں مت بنایا کرو۔ یہ کوئی سبز قدم لڑکی نہیں ہے، سمجھ رہی ہو نا تم؟ بہت سمجھدار ہے میری بہو۔ یہ کہتے ہوئے اسے جھاڑتی ہوئی سب کے سامنے کمرے میں لے کر جا چکی تھی۔ یہ ایک صاف وارننگ تھی ان کی ان تمام لوگوں کے لیے جو کانوں میں باتیں کر رہے تھے انائے کے خلاف۔ وہ اس کو کمرے میں لے آئی تھی اور اس کے نازک وجود کو، وہ جو ابھی تک رونے سے ہچکولے کھا رہا تھا، چپ کرواتے ہوئے بولی تھی، بیٹا تمہیں گھبرانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولی، خالہ کیا آپ اب مجھے اس گھر سے نکال دیں گی؟ میرا تو کوئی بھی نہیں ہے، میں کہاں جاؤں گی؟ امی نے کہا تھا کہ مرتے دم تک یہاں واپس نہ آنا۔ وہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے ایک بار پھر سے رو رہی تھی، جبکہ وہ اسے سینے سے لگا رہی تھی، وہ بھی ان کے لیے بالکل رمشا جیسی تھی۔ پھر اس کی آنکھوں میں آنسو برداشت کیسے کر سکتی تھی؟ تم بالکل بھی رونا مت، یہ ہے تمہارا گھر، اب سے یہ تمہارا گھر ہے، تم میرے ساتھ رہو گی، میں بھی دیکھتی ہوں کون تمہیں اس گھر سے نکالتا ہے، سمجھ رہی ہو نا؟ اور آنے دو شامر کو، جب آئے گا تو تمہارے لیے بہت پٹائی کروں گی اس کی، بالکل بھی رونے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ وہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے اس کے آنسو صاف کرواتے ہوئے بولی تھی، جب وہ ایک دم سے خوش ہو گئی تھی، سچ کہہ رہی ہے خالہ، آپ فکر مت کریں، میں اس گھر کو چمکا کے رکھ دوں گی، مجھے صفائی کرنے بہت اچھے طریقے سے آتی ہے، ہاں مگر مجھے کھانا بنانا نہیں آتا۔ وہ شروع میں جوش سے کہتی، ایک دفعہ پھر سے لب لٹکا گئی تھی، جبکہ اس کی معصومیت پر اب کی بار وہ بھی ہنستی تھی۔ یہ نادان لڑکی دنیا کی سختیوں سے ابھی کافی دور تھی، اس کو دنیا کے اصل رنگ کا معلوم ہی نہیں تھا کہ لوگ اس کو تنہا دیکھ کر کیسی کیسی باتیں کرتے، مگر وہ تھی نا اس کے ساتھ، اس کو سنبھال کے رکھے گی۔ وہ خود سے عہد کر چکی تھی۔ صبح ہوتے ہی مہمان تو جا چکے تھے، بلکہ شامر کے چلے جانے سے ولیمہ بھی کینسل ہو گیا تھا ان کا، مگر رمشا کا ابھی باقی تھا۔ وہ اپنے ساتھ ساتھ انائے کو لے گئی تھی اور انہوں نے خوبصورتی سے اسے تیار کروایا تھا پارلر سے، اور ایک پیاری سی میکسی لے کر دی تھی جس میں وہ چاند کا ٹکڑا لگ رہی تھی۔ سبھی اس کو دیکھ کر جہاں تعریف کر رہے تھے وہیں اس کے نصیب پر باتیں بھی کر رہے تھے کہ کیسا منحوس نصیب تھا اس کا کہ جس کا شوہر اس کو اگلے ہی دن چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ وہ سب کو جواب دے دے کر تھک گئی تھی، مگر المینا بھی گلستے سے باز نہ آئی۔ آخر کس کس کو جواب دو گی لڑکی؟ کو جو بھی اس سے بار بار شامر کا پوچھتا، اپنی ساس کے مطابق وہ ان سب کو ایک ہی جواب دے رہی تھی۔ جب المینا کی آواز پر وہ جھٹکے سے پلٹی، یہ تو وہی لڑکی تھی جو ان کے گھر میں بھی موجود تھی۔ خالہ نے بتایا تھا کہ شامر کی خالہ کی بیٹی ہے، اس لحاظ سے تو یہ وہ اس کی دوست ہوئی، مگر یہ اس کی سب سے بڑی غلط فہمی تھی، اس کو کہیں سے بھی دوست نہ سمجھتی تھی۔ کس کس کو جھوٹے دلاسے دو گی لڑکی؟ مان لو تم ہی سبز قدم ہو، تم منحوس ہو، تمہاری وجہ سے سب کچھ ہوا ہے، تم نے شامر کو باہر کے ملک بھیجنے کا سبب بنی ہو۔ اگر تمہاری اس سے شادی نہ ہوتی تو وہ یہی رہتا، میرے پاس رہتا، کیونکہ وہ مجھ سے پیار کرتا ہے۔ اس کی جانب دیکھتے کھٹور لہجے میں بولی، جبکہ وہ سرخ آنکھیں لیے اس کی جانب دیکھنے لگی تھی۔ آپ ایسے کیسے گندی باتیں کر سکتی ہیں؟ وہ میری شوہر ہے اور وہ میرے ہی رہیں گے، سمجھ رہی ہیں آپ؟ اس کو بھی غصہ آیا تو وہ ناک سکیڑتے ہوئے اسے انگلی دکھاتے ہوئے بولی، جبکہ امینا بل کھا کر رہ گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ اس کا منہ نوچتی اس کی خالہ آ چکی تھی پیچھے سے، جبکہ وہ امینا کے سامنے سے انایا کا ہاتھ تھامے اس کا وہاں سے لے کر جا چکی تھی۔
اسٹیج پر اور دلہا دلہن کو سلامی دینے لگے تھے. اس کی سوتیلی ماس کو مہنگے لباس میں دیکھ چمکتی آنکھوں سے اس کے قریب گئی تھی اور اس کے سونے کے سیٹ کو ہاتھ لگا کر دیکھا تھا. کس نے لے کر دیا تمہیں اور کتنے کا ہے؟ وہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولی تھی جو وہ کندھے اچکا کر رہ گئی تھی. مجھے تو نہیں پتا امی، خالہ نے ہی لے کر دیا. انہوں نے کہا ہے وہ مجھے ایسے کئی بہت سارے تحفے لے کر دیں گی. وہ خوشی سے پرجوش ہوتے ہوئے بولی جبکہ ان کی اب رال ٹپکنے لگی تھی. اچھا تو تمہیں تمہاری ساس لے دے گی، یہ تم مجھے دے دو ٹھیک ہے. اس کے گلے سے وہ ہار نوچنے لگی جب وہ ایک دم ہار پر ہاتھ رکھتے نفی میں سر ہلا گئی تھی. نہیں نہیں، یہ نہیں دوں گی، خالہ نے کہا تھا کہ کسی کو نہیں دینا. وہ ایک دم ہار پر ہاتھ رکھتے تیزی سے نفی میں سر ہلاتے 2 قدم پیچھے ہوئی. خبردار لڑکی جو مجھ سے زبان لڑانے کی کوشش کی. سارا سال تو ہمارا راشن کھاتی رہی ہے اور جب ہمارا قرض اتارنے کی باری ہے تو آنکھیں ماتھے پر رکھ لی تو نے. جلدی سے دے. وہ اس کے گلے سے ہار نوچنے ہی والی تھی کہ ان کی گلے پر خراشیں پڑ گئی تھی جب پیچھے سے اس کی ساس برآمد ہوئی. یہ کیا کر رہے ہیں آپ بہن جی؟ وہ ان کی جانب دیکھتے تیکھی نگاہوں سے بولی تھی جب وہ ایک دم سے حواس باختہ رہ گئی تھی. ارے نہیں نہیں بہن، ایسا کچھ نہیں ہے. وہ تو اس کے نیکلس کی ڈوری ذرا لوز ہو گئی تھی، وہی ٹائٹ کر رہی تھی. وہ ادھر ادھر آئیں بائیں شائیں کرتے ہوئے بولی جب وہ تیکھی نگاہوں سے انہیں گھور کر رہ گئی تھی. اچھا ہوا یہی بات تھی، ورنہ مجھے لگ رہا تھا کہ آپ اس سے ہار چھیننے کی کوشش کر رہی ہو. اگر ایسا ہوتا تو میں بالکل بھی برداشت نہ کرتی. بس یہیں رک گئے ہو؟ ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا کیا؟ ارے یار جلدی سے فیملی جوائن کرو، لائک کرو، شیئر کرو اور بیل آئیکن کو بھی دبا دو تاکہ اگلی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے. 1 سیکنڈ کے لیے بھی کوئی میری بہو کی توہین کر رہا ہو. وہ ان کی جانب دیکھتے ہوئے تیکھی نگاہوں سے بولی جبکہ وہ لب پیچتے نظریں چرانے لگی تھی. ان کو بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ شامر کی ماں جس کا بیٹا اس کی بہو کو چھوڑ کر چلا گیا تھا اپنی بہو کو اتنی اہمیت دیں گی ایک ہی دن میں. مگر انہیں منہ کی کھانی پڑی تھی. انہیں باتوں میں لگاتے ہوئے ادھر ادھر ہو چکی تھی. وقت پلک چپکتے گزر گیا تھا. اب وہ 15 سالہ معصوم نہ رہی تھی بلکہ 20 سالہ حسین دوشیزہ بن چکی تھی. وہ جو دبو سی لڑکی ہوا کرتی تھی اب خود مختار ہو چکی تھی. لوگوں کے طنز کے نشتروں کا جواب اسے بخوبی دینا آ گیا تھا. اب بھی وہ بالوں کی چوٹی بنائے نیچے آئی تو ارمینا کو لاؤنج میں ہی بیٹھی پایا. جب سے ارمینا نے سنا تھا کہ شامر واپس آ رہا ہے تب سے ہی وہ شامر کے آنے سے ایک ہفتہ پہلے ہی آ کر پرزبان ہو گئی تھی جس کی تیاریاں انایا صرف نخوت سے دیکھ رہی تھی. مگر جیسے ہی اس کی نگاہ رمشا پہ پڑی تو اس کے لبوں پر مسکراہٹ جھلکی. ارے رمشا آپی آپ کب آئی؟ وہ آ کر اس کے گلے لگی جب ارمینا ناک سکیڑ کر رہ گئی. ارے تم ابھی تک ادھر ہی ہو، گئی نہیں؟ ڈیٹ ہڈی ہو. مجھے تو لگا تھا کہ شرم کھا کر کہیں چھپ چھپا کر بیٹھی ہوگی مگر تم تو ہی خالہ کے سینے پر منہ دھلنے بیٹھی ہو. اچھا تمہیں ابھی تک سمجھ نہیں آیا شامر تمہیں اپنانا نہیں چاہتا پھر بھی اس گھر پہ بوجھ بنی بیٹھی ہو. اس کی جانب دیکھتے وار کرتے ہوئے بولی تھی جبکہ اس کی بات پر رونے دھونے کی بجائے اس کے لبوں پر ایک تلخ مسکراہٹ جھلکی تھی اور آنکھوں میں قہر لیے اور مینا کی جانب دیکھنے لگی تھی. ارے ارمینا کیسی باتیں کرتی ہو؟ جو خود دوسروں کے گھر زحمت بن کر آئی ہو انہیں دوسروں کو یہ بات کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. اس کے سامنے صوفے پہ بیٹھتے ٹانگ پر ٹانگ رکھتے مزے سے چائے کی پیالی اٹھا کر اس کی چسکیاں لیتے بولی جبکہ رمشا بھی بڑے مزے سے اس کے پاس بیٹھی اس کے منہ سے جوابی کارروائی سننے لگی تھی. اب تو مزے کا سین جاری ہونے والا تھا. مطلب وہ کیسے پیچھے رہتی. تبھی ساتھ ایک پکوڑا منہ میں ڈال کر وہ ارمینا کے جانب متوجہ ہوئی جسے خون خوار نگاہوں سے دیکھ رہی تھی. کیا کہا تھا تم نے؟ دوبارہ کہنا. کہ میری خالہ کا گھر ہے تو مجھے زحمت کیسے کہہ سکتی ہو؟ ان قریب میں ہی اس گھر میں آنے والی ہوں. کیا تم نہیں جانتی کہ شامر آ کر مجھ سے شادی کرے گا؟ وہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے اسے جتاتی نگاہوں سے بولی جب وہ کہہ کا لگا گئی تھی اور اگلی پل جب ارمینا اس کو ایسے دیکھنے لگی جیسے وہ پاگل ہو گئی. کیا تمہارا دماغ چل گیا ہے؟ میں تمہیں یہاں نکالنے کی بات کر رہی ہوں اور تمہاری دھاتی اندر نہیں جا رہے. اس کی بات سنتے وہ اپنے ہنستے ہوئے آنسو صاف کرنے لگی تھی
کتنی بڑی خوش فہمی ہے نا تمہیں ارمینا کہ میں ابھی تک تمہاری شاہمیر جی کے نام بیٹھی ہوئی ہوں. تو تم اس غلط فہمی کو نا جتنا جلدی ہو سکے دور کر لو، کیونکہ تمہارا شاہمیر تمہیں ہی مبارک ہو. مجھے اب ان کی ویسے بھی کوئی ضرورت نہیں ہے. اب میں ان کے بغیر جینا سیکھ گئی ہوں. اچھا ہوا جو وہ تم یہاں اپنے نام سے آزاد کرنے آ رہا ہے. میں بھی اس کے نام پر اب بیٹھی نہیں رہنا چاہتی. بھائی مجھے بھی دنیا دیکھنی ہے، اور اس کے علاوہ دنیا میں اور بھی کئی لڑکے ہیں جو اس سے بھی زیادہ خوبصورت اور اس سے بھی زیادہ قابل ہے. تو میری طرف سے شامل کو بیک میں رکھ لینا، ٹھیک ہے؟ اس کی جانب دیکھتے ہوئے اسے آگ لگاتی ہوئی بولی تھی، جبکہ عین اسی وقت شامل کی ماں نے نیچے اترتی آئی تھی، جبکہ ارمینا غضبناک تیور لی اٹھی تھی اور اس پر چپٹی تھی. کیا کہا تم نے؟ تم مجھے شامل بھیک میں دو گی؟ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی اس طرح کی بات کرنے کی؟ چلو، تم اس گھر میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے، نکلو پھر اس گھر سے. اسے دھکے دیتے ہوئے باہر نکالنے لگی جب اس کی خالہ بیچ میں آئی تھی. ارمینا کیا کر رہی ہو؟ تم پاگل ہو گئی ہو؟ چھوڑو اسے. تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی میری بیٹی کو ہاتھ لگانے کی؟ ارے چھوڑے خالہ اسے پاگل کتے نے کاٹا ہے، ساتھ ہمیں بھی کاٹ کر یہ پاگل کرنا چاہتی ہے. وہ خالہ کی طرف منہ کرتے بڑے آرام سے مزے لیتے ہوئے بولی، جبکہ اس کی بات پر وہ ایک بار پھر جھل بھن گئی تھی اور اسے دھکے دے کر گھر سے نکالنے لگی تھی. آج تو تم نہیں رہو گی اس گھر میں، یا تم رہو گی یا میں رہوں گی. اور ایک بار پھر اس کو دھکے دینے لگی تھی. ارمینا باز آ جاؤ ورنہ میں تمہاری شامت لے آؤں گی. انگلی دکھا کر ارمینا کو وارن کرتے ہوئے بولی، مگر ارمینا کو کہاں کوئی اثر ملا تھا. اس نے ایک دھکا دیا تھا اور اسے جب وہ لڑکھڑا کر پیچھے کو گرنے والی تھی، جب کسی نے اسے اپنی باہوں میں تھاما تھا. وہ آج 5 سال بعد واپس لوٹا تو گھر داخل ہوتے ہی اچانک ایک خوبصورت دوشیزہ اس سے آن ٹکرائی تھی. اس رفتار پر حواس باختہ رہ گیا تھا. ساتھ ہی ساتھ اس کی گہری جھیل سی آنکھوں میں دکھتے وہ کھو سا گیا تھا. شاہمیر تم آ گئے؟ امینا کا چلا کے کہنے پر وہ دونوں ہی ہوش میں آئے تھے، جبکہ شاہمیر کا نام سنتے عنایت کی آنکھیں انگاروں سے دہکنے لگی تھی، جبکہ اس کا وجود ایسے سرخ ہو رہا تھا غصے سے جیسے کوئی شعلہ ہو. اس کی قاتل نگاہوں سے شاہمیر کو دیکھا تھا اور جھٹکے سے دھکا دیتے خود سے دور کیا تھا اور اپنے ہاتھ چھڑائے گئے. مجھے آپ کے سہارے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس لیے منہ اٹھا کر کسی کو بھی سہارا نہ دیا کیجیے، سمجھ آئی نا؟ اس کی جانب دیکھتے غم کرتی نگاہوں سے بولی، جبکہ وہ منہ کھولے اپنی سریعام بے عزتی پر یہی ششر پتھر کا بنا رہ گیا تھا. جب اس کی ماں بھی آگے آتے اسے گلے لگا گئی تھی. شامل کہاں تھے تمہیں پتا ہے میں نے تمہارا کتنا انتظار کیا، آنکھیں ترس گئی تھی میری تمہیں دیکھنے کے لیے، مگر تمہیں اپنی ماں کا کوئی خیال ہی نہیں ہے نا؟ اس کی جانب دیکھتے اس کے کان مروڑتے ہوئے بولی تھی، جب وہ نے گلے سے لگا کر رہ گیا تھا. معاف کر دیجیے گا امی، لیکن میں اتنی جلدی شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، تبھی یہاں سے چلا گیا. اور آپ نے بھی تو زبردستی مجھ سے پوچھے بغیر ہی میرے سر پر یہ فیصلہ تھوپ دیا تھا نا. وہ بھی ان سے شکوہ کن لہجے میں بولا تو اس کا ماتھا چوم کر رہ گئی تھی، جب اگلے پل وہ اس کی کراری آواز پر پڑتا تھا. اچھا ہے نا اب آپ آ گئے ہیں، اس بوجھ سے ایسے رشتے کو اور اٹھا کر چلنے کی بالکل بھی ہمت نہیں آنٹی، مجھے طلاق چاہیے ان سے. غصے سے اس کی جانب دیکھتے دال کچکچاتے وہ لہجے میں بولی، جب اسے اوپر سے نیچے تک ٹکنے لگا تھا. یہ وہ عنایت تو بالکل بھی نہیں تھی جو وہ یہاں سے چھوڑ کر گیا تھا، یہ تو کوئی اور ہی حسین دوشیزہ تھی. اسے دیکھتے اس کا دل پہلی بار دھڑکا تھا کسی کے لیے، مگر وہ لڑکی کوئی اور نہیں بلکہ اس کی ہی بیوی تھی اور اسے طلاق مانگ رہی تھی. بھلا وہ ایسے کیسے ہونے دیتا؟ دیکھو لڑکی، مانا کہ میں تم سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، زبردستی کی شادی تھی اور تم تھی بھی تو کتنی چھوٹی، تب میں کیسے تم سے تعلق بنا لیتا؟ سمجھ رہی ہو نا میری بات؟ اور ابھی تو میں آیا ہوں، یہ کیا باتیں لے کر بیٹھ گئی؟ اس بارے میں بات بعد میں کی جا سکتی ہے، اور اپنے گرم دماغ کو ذرا ٹھنڈا کرنا سیکھو. پہلے تو تم ایسی نہیں تھی. اس کے قریب آتے سینے پر ہاتھ باندھے اس کی گہری آنکھوں میں اپنی گہری آنکھیں ڈالتے ہوئے بولا تھا، جب وہ ناک سکیڑ کر رہ گئے تھے. کسی خوش فہمی میں مت رہے گا، ذرا خوش فہمی سے نیچے اتر آئیے. آپ کو ایک پرنس چارلس نہیں ہے جس کا انتظار میں ساری زندگی بیٹھی کرتی رہو. اگر آپ اس دفعہ نہ آتے تو میں خلا کے پیپر ضرور آپ تک پہنچا دیتی.
یہ کہہ کر وہ سر جھٹکتے ہوئے اپنے کمرے میں جا چکی تھی۔ کیا بلا ہے یہ بھائی؟ اس نے کانوں کو ہاتھ لگائے، ان سب کو دیکھتے پوچھا، جس پر سبھی کھلکھلا کے ہنس دیے تھے۔ بھائی، یہ وہی بلا ہے جو آپ نے خود ہی اپنے پیچھے لگائی ہے اور تاعمر اب آپ کے پیچھے لگی رہے گی، رمشا نے شرارت امیز لہجے میں کہا، جس پر وہ خود بھی ہنس دیا تھا، جبکہ امینا یہ سب جلتی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ شامر، کہاں تھے تم؟ کب سے میں تمہارا انتظار کر رہی تھی، تو کیوں مجھے چھوڑ کر چلے گئے تھے؟ ہم تو ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے نا، پھر کیسے تم نے اس سے شادی کر لی؟ بتاؤ مجھے۔ اس کے سینے پر مکے برساتی ہوئی آنسو بہاتے بولی، جبکہ شامر کو یاد آیا کہ وہ یہاں سے چلے جاتے ہوئے اور کسی سے تعلق توڑ گیا تھا، اور انہیں میں سے ایک ارمینا بھی تھی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ باہر جا کر اس کا کسی سے بھی رابطہ ہو اور لوگ اسے فورس کریں واپس آنے کے لیے۔ اسے وہاں جا کر ارمینا سے بھی کوئی تعلق نہیں رکھا تھا، اور واپس آ کر وہ ارمینا کو ابھی تک اپنے آسرے پر بیٹھے دیکھ لب بھیج کر آ گیا تھا۔ آخر اب وہ اس کو کیا کہتا؟ شامل کی زبان دی تھی، اب وہ اپنی بات سے کیسے پلٹ سکتا تھا؟ وہ سر تھام کر محض یہی سوچتا رہ گیا تھا، ارے بعد میں باقی کی باتیں کر لینا، بھی تم چلو۔ شامل، آرام کرو، چلو بھائی کے لیے چائے بناؤ۔ اس کی ماں نے رمشا کو کہا تھا، جو سر اس بات میں ہلاتے فوراً چائے بنانے کے لیے چلی گئی تھی، اور اس کی ماں اس کے ساتھ ہی لاؤنج میں بیٹھ گئی تھی۔ چائے پینے کے بعد جیسے ہی وہ کمرے میں آیا تو اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کسی اور ہی دنیا میں آ گیا ہو۔ نہ یہ اس کی لارج سائز تصویر تھی اور نہ ہی اس کے پسند کے کرٹنس۔ یہ کمرہ تو کسی فیئر ٹیل کی طرح لگ رہا تھا، سفید سفید تھا، سفید ہی پردے، سفید ہی بیڈ کے گرد لگے کرٹنس۔ وہ ماتھے پر بل ڈالے یہ نئی چینجنگز دیکھ رہا تھا۔ وہ آگے بڑھا، خیر، اس نے اپنا بیگ ان پیک کیا اور الماری کھولتے اندر اپنے کپڑے رکھنے لگا، مگر اندر اپنے کپڑے کے بجائے ڈھیر سارے لڑکی کے کپڑے دیکھ کر اس کے ماتھے پر بل پڑے۔ یہ کیا تھا آخر؟ وہ کس کے کمرے میں آ گیا تھا؟ وہ سر تھامے بھی یہی سوچ رہا تھا جب واش روم سے وہ نہا کر باہر آئی۔ وہ باتھ روم میں جو اپنے بال تولیے سے سکھاتے ہوئے ہونٹوں پر کچھ سیٹی بجاتے باہر آئی تھی، مگر اپنے کمرے میں کسی اور کی موجودگی کو محسوس کر کے اس نے پلٹ کر دیکھا، جہاں شامر خود پتھر کی مورت بنے آگے بھاریفسی کو دیکھ رہا تھا، جبکہ ان دونوں کی ایک دوسرے کو دیکھتے چیخ برآمد ہوئی تھی۔ آپ میرے کمرے میں کیا کر رہے ہیں؟ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ دونوں ایک ساتھ چلائے تھے اور پھر وہ ایک دوسرے کو گھور کر دیکھنے لگے۔ یہ میرا کمرہ ہے، یہ میرا کمرہ ہے۔ وہ دونوں پھر سے ایک ساتھ چلائے، جبکہ وہ اب گھورتی نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی تھی۔ پھر کمر پر ہاتھ ٹکائے اس کے قریب آئی تھی۔ خود تو یہاں سے چلے گئے تھے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر، پھر یہ آپ کا کمرہ کیسے ہو گیا؟ یہ کمرہ میرا ہے، آپ کو کوئی حق نہیں ہے رہنے کا، اس لیے اپنا سامان سمیٹے اور کسی اور کمرے میں جا کر رہیں۔ وہ دبک کر بیٹھ جائیے، مجھے بار بار اپنی بات دہرانے کی عادت نہیں ہے، اس نے ہاتھ نچاتے اس کے آگے گھماتے ہوئے کہا، جبکہ وہ ماتھے پر بل ڈالے اس کا یہ انداز دیکھنے لگا۔ کہاں اس کی پہلے آواز بھی نہیں نکلتی تھی، اور کہاں یہ لڑکی زبان منہ میں ڈالنے کا نام نہیں لیتی تھی۔ مجھے بھی اپنی بات بار بار دہرانے کی عادت نہیں ہے، یہ میرا کمرہ ہے اور یہاں میں رہوں گا، میں بھی دیکھتا ہوں مجھے یہاں رہنے سے کون روکتا ہے۔ یہ کہتے وہ ایک ایک کرتے اپنے کپڑے بیگ سے نکالتے الماری میں لگانے لگا، جبکہ وہ ناک کھلائے اس کا یہ انداز دیکھ کر آ گئی تھی اور ایک دم الماری کے آگے آ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ میں نے کہا نا، آپ یہاں کپڑے نہیں رکھیں گے، یہ میری الماری ہے، اسے دھکا دیتے ہوئے بولی تھی، جبکہ وہ بھی اسے پیچھے ہٹانے کی کوشش میں لگا تھا۔ دونوں کی ہاتھا پائی ہو چکی تھی اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ دونوں دھڑام سے ایک دوسرے کو دھکا دیتے بیڈ پر گرے تھے۔ وہ نیچے گری تھی جبکہ شامل اس کے اوپر تھا، اور یہاں تک کہ ان کے لب آپس میں ٹکرا گئے تھے۔ ایسا ہونا تھا کہ اس کا وجود، اس کا چہرہ جیسے اناری ہوا، جیسے اس کے چہرے پر سرخ رنگ چھڑک دیا ہو، اور شامل بھی ساکت ہو چکا تھا۔ یہ لمحہ تھا تو صرف 2 پل کا ہی، مگر شامل اس طرح کھو چکا تھا اور خود پیش قدمی کرنے لگا تھا، جبکہ اگلے پل اس کے کندھے پر مکھے برسانے لگی تھی وہ، اور آنکھوں میں نمی جم گئی۔ جیسے وہ اس سے دور ہوا تو اس نے انائے کی آنکھوں سے آنسو بہتے فوراً سے اس کے آنسو چلے گئے۔ کیا ہوا؟ ایسے کیوں دیکھ رہی ہے؟
शौहर हूँ मैं तुम्हारा, कोई गलत काम नहीं किया मैंने, वो फौरन से अपनी वजाहत देते हुए बोला था। जब वो उसे धक्के से दूर करते उसे खूनख्वार निगाहों से देखने लगी थी। शौहर थे आप मेरे, बड़ी जल्दी याद आ गया आपको, लेकिन मुझे अब ये याद नहीं है कि आप मेरे शौहर हैं, इसलिए अपनी हद में रहिए, समझे? वो फाड़ खाने वाले लहजे में कहती कपड़े लेकर दोबारा वॉशरूम में बंद हो गई। और गुर्जे बाहर निकली तो कपड़े पहन रखे थे, जबकि चेहरे पर खफगी सजी थी। जैसे वो तैयार होकर नीचे आई तो शामी भी रात का खाने खाने के लिए नीचे आ चुका था। झलक सक से तैयार होते देख अमीना का दिल पर जैसे सांप लौट गए थे, जबकि तब तक अमीना का भाई भी आ चुका था। शामी के साथ कुर्सी खींचने के बजाय अमीना के भाई अरहम के साथ आकर बैठ चुकी थी। अरे अरहम, तुम कब आए? तुमने बताया क्यों नहीं कि तुम आ रहे हो? अगर मुझे पता होता पहले कि आ रहे हो तो तुम्हारी बिरयानी जरूर बनाती, मैं अपने हाथों से। तुम्हें पसंद है ना मेरे हाथ की बिरयानी? वो उसकी जानी देखते खुशी से बोली थी, जबकि अरहम तेजी से सर अस्पात पे हिलाने लगा था। अरे यार, ये मैंने क्या मिस कर दिया, और ना तो मुझे तुम्हें बताकर ही आना चाहिए था। लेकिन ये देखो, ये मैं तुम्हारे लिए क्या लाया। उसके आगे चॉकलेट फ्लेवर की आइसक्रीम गिरते हुए बोला था, जो वो खुशी से चहक उठी थी। थैंक यू अरहम, तुम बहुत अच्छे हो। वो उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोली थी, जबकि शामिर उन दोनों की तन्ही निगाहों से उन्हें दिख रहा था। क्या वो लोग उसकी मौजूदगी भूल गए थे कि आज वो यहाँ बाहर से आया था? बजाय इसके उसकी बीवी उसके लिए नई नई डिशेस बनाती, उसके सामने बैठे गैर लड़कियों को कह रही थी कि वो उसके लिए बिरयानी बनाती। आखिर लगता क्या था आराम उसका कि वो उसे इस तरह अपने कजन से शदीद जेलसी महसूस होने लगी थी। तुम वहां क्यों बैठ रही हो? क्या तुम्हें पता नहीं है कि मैं तुम्हें अपने शौहर के साथ बैठना चाहिए? उसकी जान देखते हुए तंग कर बोला था, जो वो इधर उधर नजरें घुमाकर देखने लगी थी। कौन सा शौहर? कहाँ का शौहर? उसकी इस अंदाज पर सारे ही खिलखिलाकर हंस दिए थे, जबकि वो झल भुन गया था और अरहम को इशारा किया था, वहां से उठो अरहम, वहां मेरी जगह है। ये कहते हुए अरहम को खुद उठाकर खड़ा कर चुका था और उसके साथ बैठ चुका था और हमको सामने बैठने का इशारा किया था। अरहम मुंह बनाता हुआ उसके सामने जाकर बैठ गया था, जबकि शामिर को उन दोनों की बेतकल्फी एक आंख नहीं बारी थी। कोई बात नहीं अरहम, यहाँ बैठते हैं तो बैठने दो, तुम अब मेरे सामने आ चुके, तुम्हें सही से देख सकते हो, उसने लहक कर कहा, जबकि शामिर का बस नहीं चल रहा था कि अरहम को उठाकर अपनी बीवी की नजर से गायब कर देता। अरहम, तुम सुनाओ क्या कर रहे हो वैसे आजकल? वो दांत किचकिचाते हुए अरहम को अपनी निगाहों के निशाने में लेते हुए बोला था, जबकि वो घुसिया कर रह गया था। कुछ नहीं, मैं आजकल अनाया के साथ यूनिवर्सिटी जाता हूँ, हम एक ही क्लास में पढ़ते हैं। क्यों ना? वाइब्रो को इशारा करते हुए बोला था, जब वो खिलखिला कर हंस दी थी। हाँ ना, कितना मजा आता है ना यूनिवर्सिटी में, हमें एक दूसरे के साथ। उसके हाथ पर आगे होकर हाथ मारते हुए बोली थी, जबकि वो अब उसकी बस हो गई थी और वो एक हाथ से उसका हाथ थाम चुका था टेबल के नीचे से। जब उसने झटके से पलट कर शामी को खून ख्वार निगाहों से देखा था और आंखों में इशारा किया था कि उसका हाथ छोड़ दे, मगर वो ना छोड़ने पर गजित था। अरे, ये तुम्हारे होंठों पर क्या हुआ? अभी तो ठीक थे। रिमशा उसको देखते हुए मायने खेजी से बोली, जबकि उसको पानी पीते पीते बुरी तरह से गौता लगा था। जबकि शामिर ने फौरन से उसकी कमर थपथपाते उसे मायने खेजी से देखा था कि भला अब उसका क्या जवाब देगी, जबकि उसने बमुश्किल पानी को हलक से उतारते रिमशा की तरफ मुस्कुराती हुई निगाहों से देखा था। कुछ नहीं, बस एक मच्छर ने काट लिया था। वो दांत किचकिचाते हुए शामिर की जानिब देखते हुए बोली थी, जबकि अगले ही पल शामिर का मुंह देखने वाला था। तुमने मुझे मच्छर कहा? बीवी, तुम्हें रात को अच्छे से बताऊंगा कि मैं मच्छर हूँ कि क्या। आना तो तुम्हें रात को मेरे ही कमरे में है ना? उसके कान में घुसते हुए वार्निंग देते हुए बोला था, जब वो सर झटक रह गए थे। ये मत बोलो कि वो मेरा कमरा है, 2 मिनट के अंदर आपको इस कमरे से निकाल बाहर कर सकते हो। उसकी धमकी को किसी खातिर में ना लाते हुए पड़ी थी और जिस पर वो दाल पीस कर रह गया था। आखिर ये थी क्या टिड्डी सी लड़की, और एटीट्यूड तो देखो, इतना था कि शामिर से बर्दाश्त ही नहीं हो रहा था। रात को जब वो सोने के लिए कमरे में आई तो शामिर को बेड पर फैल कर लेटे देख उसके
माथे पर बल पड़े थे। क्या तरीका है, जरा सिमट कर सोना नहीं सिखाया क्या आपको भाई? पता नहीं 2 साल कहाँ गुजार कर आए हैं। उसकी जानिब देखते तंग कर बोली, जबकि वो महबूबाना निगाहों से उसे देखने लगा था और उसे अपने करीब आने का इशारा किया था। हाँ, दूर क्यों खड़ी हुई, जरा नजदीक आओ। बीवी की जगह अपने शौहर की बाहों में होती है। उसकी जानिब देखते मायने खजी से बोला था, जब वो अपनी मुक्कियां पींचते रह गई थी। ये शौहर तब कहाँ था जब उसकी बीवी यहाँ लोगों के ताने और तंज सुन रही थी? तब तो उसका शौहर उसके पास मौजूद नहीं था। अब शौहर की याददाश्त कहाँ वापस आ गई, जो वो खुद भी वापस अपने हकूक छीनने के लिए चला है? उसकी जानिब देखते हुए ताक कर वार करते हुए बोली थी। उसकी जानिब देखते हुए ताक कर वार करते हुए बोली, जबकि शामिर एकदम संजीदा हुआ था। उसके करीब आते उसके हाथ थामते हुए बोला था, मैं जानता हूँ अनाया, मैं गलत था, मगर मेरा यकीन करो तब तुम सिर्फ 15 साल की थी। मैं चाहता भी खुद को ना रोक सकता। वो तो अच्छा है ना कि मैं बाहर चला गया। अगर मैं बहक कर तुम्हारी मासूमियत को तोड़ डालता तो? अब बताओ मुझे, क्या मैं गलत था? उसकी जानिब देखते हुए उसे समझाते हुए बोला, जो उसके हाथ बुरी तरह से छटक गई थी। मैं नहीं जानती आप गलत है या नहीं, मगर आप सबको क्लियर करके भी तो जा सकते थे ना। क्या पैसे चलेगी जैसे आपका मुझसे कोई ताल्लुक ही नहीं? मैं कोई बुरी लड़की हूँ? सबने मुझे ताने दिए, आपने किसी का मुंह बंद करवाया? अब वहाँ नहीं थे जब मैंने लोगों के ताने सहे। अब मैं इतनी आसानी से आपको माफ नहीं करने वाली। जितना बेहतर हो सके, इसलिए मुझसे बेहतर है कि दूर रहिए, और हो सके तो अरमीना से ही शादी कर लीजिएगा। वो भी तो आपके आसरे पर ही बैठी हुई है ना। मैं तो फिर कोई और देख लूंगी, समझ रहे हैं ना आप? वो ये कहते हुए बेड पर लेट चुकी थी और वो मुंह बनाकर उसे देखने लगा था। उसे मनाना इतना आसान नहीं था। ये बात शामिर को अभी से समझ आ चुकी थी। वो उसके करीब लेटा और उसे अपनी बाहों में लेना चाहा तो उसका हाथ छटक कर रह गई थी। 2-3 दफा उसने ऐसा किया, मगर उसे बिल्कुल भी मुंह नहीं लगा रही थी। जब शामिर ने कुछ सोचते हुए सारा कंबल अपने ऊपर ओढ़ लिया और दूसरी तरफ पलट गया, उसे छोटी सी आंख खोलते उसकी हरकत देखी और कंबल खींचना चाहा, मगर वो कंबल पूरी तरह से अपने नीचे लपेट कर सोया हुआ था। खींच खींच कर वो थक गई। मरते क्या न करते वो खिसक कर करीब हुई और शामिर के साथ लगती अपने ऊपर बाकी का कंबल ओढ़ते सो गई थी। इस बात से शामिर को ये तो अंदाजा हो गया था कि वो लड़की नरम हो जाएगी, मगर देर लगेगी। ये सोचते उसे अपनी आगोश में बढ़ते आंखें बंद कर गया था। सुबह उसकी आंख खुली तो खुद को शामिर की आगोश में पाया और शामिर उसे ही देख रहा था। जैसे देखते वो खजल होकर रह गई थी। जैसे वो छूटने की कोशिश करने लगी, शामिर ने अगले पल उसके लबों पर कफल लगाया था। जब वो आंखें फाड़े उसे देखने लगी थी, उसे छूटने की कोशिश नहीं, मगर वो हट धड़म बना हुआ था। उस पर अगले पल उसके लबों पर काट गई थी। जब शामिर ने झटके से उसे छोड़ा था, ये क्या किया जंगली बिल्ली, ये आपकी सजा है और फ्री होने की जरूरत नहीं है मेरे साथ, समझ गए ना? ये कहते हुए वो बाहर जा चुकी थी। जो मुंह पे जोर कर तैयार होते उसके पीछे आया था। नीचे जाकर देखा तो अमीना ने उसके लिए ब्लैक कॉफी और चीज ऑमलेट बना रखा था। अरे वाह, ये किसने बनाया है? वो कुर्सी पर बैठते हुए बोला, जब अमीना लहक कर आगे आई थी। ये मैंने बनाया है शामी, खास तुम्हारे लिए। मुझे पता है तुम ब्लैक कॉफी पीते हो और चीज ऑमलेट पसंद करते हो, इसीलिए। उसके कंधे पर थपकी देते उसके साथ बैठते हुए बोली थी, जबकि शामिर अनाया को ऐसी निगाहों से देखने लगा था जैसे जिताना चाह रहा हो। देखो, ऐसी होती है बीवियां। मगर वो नाक सुखेर कर किचन में गई थी और कुछ देर बाद हाथ में आलू के पराठे लेकर हाजिर हुई थी। ये लो आराम, मेरे हाथ के बने हुए पराठे, कल मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं बना पाई थी ना। ये कहकर उसने शामिर को सही आग लगाई थी जब उसे अपना ऑमलेट फीका लगने लगा था और हमको बड़े बड़े लुप्पे लेते देख उसके मुंह में पानी आने लगा था। जब अगले पल वो अरहम का आधा खाया हुआ पराठा अपने आगे रख चुका था और बड़े बड़े नवाले लेकर खाने लगा था, जबकि अरहम मुंह खोले उसे देखने लगा था। भाई, ये क्या कर रहे हैं आप? ये आपकी बीवी ने मेरे लिए बनाया है, वो जाते हुए लहजे में बोला, जो उसे घूर कर रह गया था। जिस पर अरहम की बोलती बंद हुई थी। क्या ऐसे क्या देख रहे हो? मेरी बीवी ने बनाया है?
میں نہیں کھا سکتا کیا؟ اس کی جانب گھورتی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولا جب وہ اپنے ہونٹوں کو تالا لگا گیا تھا. اچھا چلو چلنا نہیں ہے کیا یونیورسٹی؟ ارحم اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولا جب انایا نے سر اس بات پہ ہلایا تھا. جب اگلے پل شامر انایا کا ہاتھ تھام گیا تھا. تم جاؤ، آج میں سے ڈراپ کر دوں گا. یہ کہتے ہوئے ارحم کو وہاں سے جانے کا اشارہ کر گیا تھا جبکہ وہ سر ہلاتے وہاں سے چلا گیا اور ارمینا خون کے گھونٹ پڑتی یہ منظر دیکھ رہی تھی. آپ نے ارحم کو کیوں بھیج دیا؟ میں نے اس کے ساتھ جانا تھا. وہ اس کی جانب دیکھتے کمر پر ہاتھ ٹکاتے ہوئے بولی جب اگلے پل اسے کھینچ کر اپنی گود میں بٹھا چکا تھا کہ شرم سے اس کا چہرہ اب سرخ گلال ہوا تھا. ارمینا کی اب بس ہو چکی تھی. وہ چیختے ہوئے شامر کی آگے آئی. شامر، یہ کیا کر رہے ہو؟ تم مجھ سے محبت کرتے ہو، ہماری شادی ہونی تھی، تو پھر تم اس پر اپنا پیار نچھاور کیوں کر رہے ہو؟ وہ اس کی جانب دیکھتے جلتی نگاہوں سے بولی جب وہ بڑی تسلی دیتے لہجے میں بولا ارمینا، میں پہلی اور آخری دفعہ تمہیں بتا دوں، میں تمہارے لیے میری زندگی میں کوئی جگہ نہیں ہے. میرے تمام جذبات میری بیوی کے لیے ہیں اور میں انایا سے ہی محبت کرتا ہوں. اس کی جانب دیکھتے ہوئے ٹھنڈے ٹھار لہجے میں بولا تھا جبکہ ارمینا اپنی مٹھیاں بیچ کے رہ گئی تھی. ایسا نہیں ہو سکتا، میں اسے اپنی جگہ نہیں لینے دے سکتی. تم تو اسے چھوڑ کر چلے گئے تھے نا. اگر محبت ہی کرتے تھے تو پھر چھوڑ کر کیوں گئے تھے اس کو؟ اس کے طنز کرنے پر انایا نے اس کی جانب دیکھا جو اسے ہی مسکراتی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا کیونکہ اسے دیکھتے ہی پہلی نظر میں اسے محبت کا حسیب گیا تھا اور میں نہیں چاہتا تھا کہ اپنے جذبے کو حاصل کرنے کے لیے میں اس ننھی کلی کو مسل دیتا. بس اسی لیے میں باہر چلا گیا تھا اور اس کی معصومیت کو بچانے کے لیے میں 5 سال اس سے دور رہا. مگر اب میری بیوی جوان ہو چکی ہے، اب تو میں اس سے دور نہیں رہ سکتا تھا نا. اتنا جواز کافی ہے یا کچھ اور ثبوت بھی دوں؟ خیر، تم اب ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میری زندگی سے جا سکتے ہو. یہ کہتے اسے صاف لفظوں میں گیٹ آؤٹ ہونے کا کہہ چکا تھا. ان دونوں کو اپنے جواب سے شرمندہ کر چکا تھا جبکہ وہ آنکھیں پھاڑے اس کا یہ بے باک انداز دکھ رہی تھی. آپ زیادہ ہی بے شرم نہیں ہے؟ اس کی جانب دیکھتے اس کے کان کھینچتے ہوئے بولی تھی جو وہ اسے گود میں اٹھا کر کمرے میں لے جانے لگا تھا. میرے خیال میں آج تمہیں نہیں جانا چاہیے تھا. آج ہم دونوں اپنی ہنی مون پلان کرتے ہیں. اس کی بات پر وہ شرم سے اپنا چہرہ اس کی سینے میں چھپا گئی تھی. غم کے بادل چھٹ گئے تھے اور خوشیوں نے ان کے دروازے پر اب دستک دے دی تھی.